پہ اے لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے درِ زہرا پہ اے لوگو حیا تقسیم ہوتی ہے زمین والے بیٹھ جائے فلک والے یار بیٹھ جاؤ درِ زہرا سے کھاتے ہیں تو کہنے دیجئے آرام سے بیٹھ جائیں ہر بات آپ کے پاس پہنچے گا کر جائیں تو عالم کو اسی در سے ایک دو شخص پرچیاں کٹھی کر لیں رضا تقسیم ہوتی ہے نا نا ایسے نہیں ایسے نہیں پوری محفل آپ کی قبول نہیں ہوگی اگر آپ بی بی کے لئے ایسے کریں گے تو جو سیدہ زہرا کا سیدہ پاک کا ذکر ہے خدا کر یہ سارے دوست بیٹھ جائیں ایک دو شخص درمیان میں کھڑے ہیں باقی سارے دوست بیٹھ جائیں بیٹھ جائیے وقت دیا جائے گا آپ لوگوں کو پرچی ڈالنے کے لیے تشریح رکھیں آپ ایک تو بندے درمیان میں پھریں وہ پرچیاں کٹھی کر لیں اپنے ہاتھ میں ڈبے والا بیٹھ جائے بس پلیز تشریح رکھیں آپ حضرت صاحب میں ایڈا سستا نعت خوانے گا آپ کیا سمجھتے ہیں بیٹھ جائیں آپ میں اختصار کر رہا ہوں اس کا مطلب یہ نہیں کہ میں عام ہوں مجھے نہ کسی روکا ہے نہ میں نے رکنے کے لئے میں نے خود کہا ہے آپ کو پتہ ہی نہیں میں کیا پڑھ رہا ہوں میں کیا سنا رہا ہوں مدینہ جانا چاہتے ہیں بی بی پاک کا ذکر ہے کس منہ سے جائیں گے کیا ہم اس ذکر میں تمیز نہیں کی جس کے لئے آپ کھڑے ہو جاتے ہیں اتنا لائٹ نہ مجھے لیں میں ایسا ویسا نہ تھا نہیں جیسے آپ نے سمجھا ہے باقی آپ نے پڑھنا تو پڑھیں بسم اللہ نعرہ تکبیر اپنی ذکر کا ذکر نہیں ہوا میں نے کہا تقسیم ہوتی ہے زمین والے فلک والے اسی در درِ زہرا سے کھاتے ہیں تو عالم کو اسی در سے غذا تقسیم ہوتی ہے یہ نہ پڑھا تھا تو عالم کو اسی در سے غذا تقسیم ہوتی ہے وہ سلطان بہو ہو وہ داتا صاحب ہو یا فرید ہو کوئی ایسے نہیں بنتا ولی دنیا میں اے لوگو اگر کسی بیٹی کے ساتھ چادر نہ ہو اس سے کوئی ظالم جاگیردار کوئی درندہ صرف